शाह महमूद कुरैशी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान। कुरैशी साहब, एक तो आपने जो UN के सेक्रेटरी जनरल और सलामती कौंसिल को जो खत लिखा है, मैं चाहूँगा हमारे नाज़रीन को आप उसके मंदरजात से भी आगाह करें कि आपने उसमें क्या उनसे मुतालबा किया है। दूसरे, 2019 5 सितंबर से लेकर अब तक हुकूमत पाकिस्तान ने आलमी सतह पर क्या क्या इक़दाम उठाए हैं? देखिए, जो ख़त मैंने लिखा है अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को और सलामती काउंसिल के सदर को, उसमें मैंने उनकी तवज्जो मबज़ूल कराई है इस वक्त जो मकबूजा कश्मीर के हालात हैं कि वो कितने बिगड़े हुए हैं और कितने बिगड़ते जा रहे हैं, और अगर इस पर कोई तवज्जो नहीं दी जाती तो ये इस खित्ते के अमन और इस्तेहकाम के लिए ख़तरा पैदा कर सकते हैं। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल जो एक ख़याल था हिंदुस्तान की सरकार का कि इन इक़दामात से उनको बड़ी पजीराई हासिल होगी और वहाँ सरमायाकारी होगी, कश्मीरी उसको दिलो जान से कबूल करेंगे, आफ़त हो जाएगी, पैसे का रेल पेल होगा, टूरिज़म का फ़रोग़ होगा, इन्वेस्टमेंट्स आएंगी, ऐसा कुछ नहीं हुआ। और इनफैक्ट असेसमेंट तो ये है कि अरबों डॉलर का नुकसान हुआ है मकबूजा कश्मीर की मईशत को। इसके साथ साथ आपने ये भी देखा कि इन इक़दामात से दूरियां बढ़ी हैं। जो उनको एक ख़ास स्टेटस दिया गया था जब से वो सलब हुआ, उसको तस्लीम नहीं किया। मकबूजा कश्मीर के वो साहिबान जिनकी अभी पिछले दिनों में दिल्ली में बैठक हुई और उनको बुलाया गया, उनको मदऊ किया गया, उनकी बात सुनने के लिए उन्हें बुलाया गया, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि 5 अगस्त 2019 के इक़दामात ज़हनी तौर पर कबूल कश्मीरी आवाम ने नहीं किए और कश्मीर की क़यादत, मकबूजा कश्मीर की क़यादत ने नहीं किए। अब इस बात को इससे अब एनालिसिस किया जा रहा है कि हासिल क्या हुआ। इतना बड़ा कदम उठाया, दुनिया में उस पर बहस छिड़ गई। इनफैक्ट पाया कुछ नहीं, खोया बहुत कुछ। लेकिन कतई कलामी के लिए इंतहाई माज़रत कुरैशी साहब, सर आप इक़दामात का बिल्कुल जिक्र कर रहे हैं। 1965 के बाद 2019 में पहली बार अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में जिक्र किया गया, वज़ीर आज़म इमरान खान ने वहाँ पर खिताब किया। लेकिन सर इसके बावजूद, इन इक़दामात के बावजूद 18 लाख डोमिसाइल गैर कश्मीरियों को जारी किए जाते हैं, तनासुब जो है वो तब्दील करने की कोशिश की जाती है, फिर भी आलमी दुनिया खामोश है। उस तरह से जो आवाज़ उठानी चाहिए यहाँ के मज़ालिम पर, वो नहीं उठाई जाती। वजह क्या है इसकी? देखिए, ये आपने वजह कहा, बिल्कुल आपने सही कहा कि जाली सर्टिफिकेट जारी किए जा रहे हैं और डेमोग्राफिक रीस्ट्रक्चरिंग, री इंजीनियरिंग की एक कोशिश जारी है। कोशिश जारी है कि मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील कर दिया जाए और इस पर जो कश्मीरी हैं वो बहुत सीख पा हैं, नाला हैं और ज़हनी तौर पर उसको कबूल नहीं कर पा रहे। अब दुनिया जानते हुए कि ये एक मुतनाज़ा है, एक तनाज़ा है और जो 4th जिनीवा कन्वेंशन है उसकी खिलाफ वर्जी है, बदकिस्मती से मुझे एतराफ़ करना होगा कि दुनिया इस पर वो तवज्जो नहीं दे रही जो देनी चाहिए। उनकी मसलतें हैं, सियासी ज़रूरियात है, हिंदुस्तान के साथ उनका एक नया एक अरेंजमेंट है। सर ये सियासी मसलतों से ज़्यादा मुआशी मसलतें हैं जो भारत के साथ तिजारत कर रहे हैं। देखिए, माशी मसलतें भी होंगी, यकीनन होंगी, बहुत बड़ी मंडी है, तिजारत है, लेकिन ये मुझे लगता है कि ये फ़ैसला जो है वो उससे कहीं ज़्यादा है। ये स्ट्रेटेजिक नौयत का फ़ैसला है। वो हिंदुस्तान को जो एक नया रोल देना चाहते हैं, कुछ मुल्कों के सामने खड़ा करना चाहते हैं, चीन को कंटेन करना चाहते हैं और ये उस लिए उसको तैयार करना चाहते हैं। सर ये रोल जो है वो अमेरिकी अफवाज के यहाँ से अफगानिस्तान से इनखला की रोशनी में तो नहीं आप कह रहे, उसके तनाजुर में तो नहीं कह रहे? नहीं, वो ये जो रोल है वो देना, देखिए अफगानिस्तान में तो हिंदुस्तान का रोल दुनिया जानती है कितना मनफी रहा। वो तो स्पॉइलर का रोल अदा कर रहे थे और आज भी कर रहे हैं। वो तो वहाँ अमन व इस्तेहकाम नहीं चाहते, वहाँ दुनिया अमन इस्तेहकाम चाहती है, लेकिन हिंदुस्तान दुनिया के ट्रेंड के बरक्स
وہاں سپوائلر کا رول پلے کر رہا ہے اور وہاں نہیں چاہتا کہ مذاکرات آگے بڑھیں، امن کی جو راستے ہیں، دروازے ہیں وہ کھلیں. لیکن یہ جو رول جس کا میں ذکر کر رہا ہوں اس کے برعکس ہے. وہ ایک سمجھتے ہیں کہ اس خطے کی ایک چین ایک بہت بڑا ملک ہے، ان کی اکانومی گرو کر رہی ہے، ان کی افادیت اہمیت بڑھتی چلی جا رہی ہے اور ہندوستان کو ایک پراپ اپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو ان کی بہت سی جو کوتاہیاں جانتے ہوئے کہ ہیں ان پر نرم رویہ اختیار کیا جاتا ہے. مثال کے طور پہ میں آپ کو تازی مثال دیتا ہوں. اس وقت دنیا میں بحث ہے کہ یہ جو ڈیلٹا وائرس ہے اس کو جو ایک نیا یہ جو آیا ہے ویریئنٹ، اس کی ابتدا ہندوستان سے ہوئی اور اس نے ہندوستان کو بری طرح نقصان پہنچایا. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ برطانیہ نے کچھ ممالک کو ریڈ میں سے ایمبر کی لسٹ میں ڈالا ہے اور ہندوستان جہاں آج بھی یہ بہت تیزی سے یہ وائرس موجود ہے، نقصان پہنچا رہا ہے، ان کو انہوں نے فرام ریڈ لسٹ ایمبر ڈال دیا. تو یہ دیکھیے بہت سی چیزوں میں سیاست بدقسمتی سے آ رہی ہے، بدقسمتی سے نہیں آنی چاہیے. مثال کے طور پر ایک اور مثال دیتا ہوں، یہ کشمیر پریمیئر لیگ ہے. اب یہ کرکٹ کا میچ ہے، کرکٹ ہو رہی ہے، اس پہ جس طرح ہندوستان سیخ پا ہو رہا ہے، رکاوٹیں کھڑی کر رہا ہے، پلیئرز کو دھمکیاں دے رہا ہے، ویزے نہیں دے رہا، کہتے ہیں ہم آپ کو ویزا نہیں دیں گے. تو یہ کیا ہے؟ یہاں سیاست لائی جا رہی ہے اور جانتے ہوئے کہ یہ ہندوستان ایسا کر رہا ہے بہت سی حکومتیں مصلحتاً خاموش ہیں. لیکن عوام کی سوچ اس کے برعکس ہے. مقبوضہ کشمیر کے لوگ ان سے بددل ہو گئے. بالکل ٹھیک ہے. میں یہاں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ حکومت پاکستان کی کوششوں کا جو اعتراف ہے وہ ملک کی سطح پر بھی اور عالمی سطح پر بھی ہو رہا ہے جو اب تک اقدامات کیے گئے ہیں، لیکن سر اس کے باوجود جو بھارت ہے یا مودی ہے وہ اپنے ارادوں سے باز نہیں آ رہا ہے. اب ہمیں سنجیدہ مزید کیا کوششیں کرنی چاہیے؟ کس طریقے سے ہم بھارت کو اپنے ارادوں سے باز رکھ سکتے ہیں؟ کیونکہ جو اب تک ہم نے کیا ہے وہ قابل تحسین ضرور ہے، لیکن شاید اس سے آگے کی کچھ ضرورت ہے. دیکھیے اس کے لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں پوری قوم کو یکجا ہو کر مسئلہ کشمیر پر ہمیں متحد ہونا ہوگا، جس کا اتحاد قوم نے دکھایا ہے، جو جوائنٹ ریزولوشن کی شکل پہ پارلیمنٹ نے پیش کیا اور منظور کیا. تو ایک تو میسج بہت ضروری ہے کشمیریوں کو، مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کو میسج جانا کہ ان کے مسئلے پر پاکستان میں کوئی دو رائے نہیں ہے، ایک رائے ہے اور سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں. پولیٹیکلی، مورلی، ڈپلومیٹکلی ہم سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں. ایک پیغام تو یہ. دوسرا، ہمیں جو مغربی جمہوریتیں ہیں، چلیں حکومت مصلحتوں کا شکار ہیں، ہمیں ڈائریکٹ جو ان کی عوام ہے اس سے رجوع کرنا چاہیے اور ان کے منتخب نمائندگان سے رجوع کرنا چاہیے جو علمبردار ہیں انسانی حقوق کے، کہ بھئی اگر آپ کی یہ ویلیوز ہیں، آپ انسانی حقوق کی جو اس کے حقوق ہیں ان کو اہمیت دیتی ہیں، تو آج دیکھیں مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی کیا کیفیت ہے. تو وہ ہمیں وہ پبلک اوپینین جو ہے اس کو ہموار کرنے کی ضرورت ہے اور ان لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے کی ضرورت ہے، ہم کلام کرنے کی ضرورت ہے. اور جب یہ ہیومن رائٹس وائلیشنز کا ایشو آئے گا تو پھر آپ نے دیکھا کہ یورپین پارلیمنٹ پہ لوگوں نے آواز اٹھائی ہے، لوگوں نے بات کی ہے، برطانیہ کی پارلیمنٹ پہ لوگوں نے بات کی ہے، اٹھائی ہے. تو اس چیز کو پھیلایا جا سکتا ہے اور ہماری حکومت کی، تحریک انصاف کی حکومت کی یہ کوشش رہی ہے اور ہم نے اس کوشش کو بھی جاری رکھا ہے کہ اس پر ایک بائی پارٹیسن کنسنسس موجود رہے. ضروری ہے اور ہم ریچ آؤٹ بھی کر رہے ہیں اور ان کو ساتھ لے کے چل بھی رہے ہیں اور بہت ضروری ہے کہ ہم ذمہ داری سے بات کریں. کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ داخلی سیاست کے لیے جملے ادا کر دیے جاتے ہیں، جی یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، کشمیر کا سودا نہیں ہونے دیں گے. کشمیر کا سودا کوئی نہیں کر سکتا، کوئی پاکستانی نہیں کر سکتا کیونکہ پوری قوم اس پر متفق ہے. تو
تو یہ لوگوں کو یہ ان کے ذہنوں میں یہ الجھن پیدا کرنا، ان کو گمراہ کرنا میں نہیں سمجھتا اس کاز کے مفاد میں ہے۔ تو ہمارے میں کلیئرٹی ہونی چاہیے، ہمارے میں یکجہتی ہونی چاہیے، ہمیں تھنک ٹینکس کو، ہمیں ہیومن رائٹس باڈیز کو، آرگنائزیشنز کو، ہمیں پارلیمنٹ کے ساتھ اپنی انگیجمنٹ بڑھانی چاہیے، اور پبلک اوپینین کا پریشر جو ہے وہ پھر حکومتوں کو اپنی پالیسیز پر نظر ثانی کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے۔ اور یہ ایک اہم معاملہ ہے، کشمیر کی قانونی حیثیت ختم کیے ہوئے آج 2 برس مکمل ہو گئے ہیں، اس پر وہ بات کر رہے تھے۔